जंग में मनशियात के आदी अफराद में इजाफा होने लगा। खवातीन और नौजवान नशे की लत में पड़ गए। अयूब चौक पर नशेइयों के डेरे, शहरियों ने मनशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा कर दिया। आपको आगाह करें इस हवाले से, जंग में मनशियात के आदी अफराद में इजाफा होने लगा। खवातीन और नौजवान नशे की लत में पड़ गए। अयूब चौक पर नशेइयों के डेरे, शहरियों ने मनशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा कर दिया। मज़ीद तफसीलात जानेंगे, मुबश्शिर हसन नकवी से, जी बताएगा। जी बिल्कुल, जंग में मंशियात के आदी अफराद में इजाफा होने लगा है। नौजवान नस्ल भी अब नशे की लत में अब पड़ चुकी है और नशे के अड्डे हैं जहां पर इस वक्त दर्जनों अफराद मौजूद हैं। इनमें खवातीन मौजूद हैं, नौजवान मौजूद हैं और बुजुर्ग अफराद मौजूद हैं जो यहाँ पर नशा कर रहे हैं। उनका कहना है कि अब इस नशे के बगैर उनका गुजारा नहीं है। मेरे कैमरामैन अजीम अहमद आपको दिखा सकेंगे कि इस वक्त बड़ी तादाद में यहाँ पर जो लोग हैं वो नशा करते हुए दिखाई दे रहे हैं। एक दूसरे को जो है वो टीके लगाते हुए नजर आ रहे हैं और इसके साथ साथ यहाँ पर जो है वो अफ्यून का इस्तेमाल किया जा रहा है, पाउडर जो है इसका इस्तेमाल किया जा रहे हैं। ये तमाम तर अफराद बिलाशुबा परेशान भी हैं। उनका ये कहना है कि वो तो अब इस नशे की लत में पड़ चुके हैं। वो चाहते हैं कि मज़ीद जो नौजवान नस्ल है वो इस लत में ना पड़ सके। इसी वाले से जो यहाँ पर हम लोग मौजूद हैं उनसे बात भी करते हैं और जानते हैं। आप बताइएगा कि आपका नाम क्या है, कब से आप नशा कर रहे हैं? मेरा नाम जी नसरुल्ला है। मैं तकरीबन 10 साल से नशा कर रहा हूँ। मेरा माँ बाप एक ही दिन में फौत हो गया और मैं इस नशे पे लगा। इस नशे की वजह से मैं जब घर वालों में मेरे भाई थे उन्होंने मुझे निकाल दिया है। अब मेरे पास कोई और चारा नहीं है। मेरा दिल चाहता है, मैं तो मर गया हूँ लेकिन कोई और ना मरे। ये बहुत बुरी जहर है। टीके लगाता हूँ, न लगाऊं तो जान निकलने पड़ती है। पिन के रेड के। ये बताएं कि इसमें जो है वो इजाफा भी हो रहा है, बच्चे भी आ रहे हैं, नौजवान लड़के भी आ रहे हैं। जी जनाब, ये आपने जो देखे हैं ये कम हैं, बहुत ज़्यादा इस चीज़ पे लग चुके हैं। और गरीब की बात कोई नहीं सुनता। ये गरीब ये जहर न पीन तो और किधर जान। सारे बच्चे रोल रहे हैं, 80 रोल रहे हैं। सिर्फ मेरा नाम इजाज है। अच्छा ये बताएं कि यहाँ पर जो मंशियात है वो कौन देके जाता है? मंशियात यही जो पीते हैं ना, पीने वाले, और वहाँ से जो झोंके हैं वो बलोचों की, उनकी जगह उधर जावना है, उधर उठे जाके उठ लाया के दी थे पिन है। या इधर एक कोट कासिम का इलाका है जो सरगोदा रोड पे है, मोड़ मंडी के आगे, वहाँ से लेकर आते हैं। यही जो पीते हैं वो हमें बेचते हैं। हम अपनी वो हमारे लिए तो वो अच्छा होता है, लेकिन जो मैं नहीं चाहता कि जवान नस्ल लगे और मरे। मैं तो मार चुका हूँ। बिल्कुल, यहाँ पर बड़ी अहम बात की है इस शख्स ने। उसका कहना है कि वो खुद तो नशे की लत में पड़ चुका है, लेकिन उसकी ख्वाहिश है कि नौजवान नस्ल आज जो इस लत में पड़ रही है उसमें खासा इजाफा देखने में आ रहा है। उसकी ख्वाहिश है कि मज़ीद नौजवान जो है वो इस लत में ना पड़ जाए। तो हम उन्होंने मुख्तलिफ इलाकों की निशानदही भी की है जहाँ से ये मंशियात मिलती है और यही लोग लाकर यहाँ पर फ़रोख्त भी करते हैं। जबकि मुकामी अफराद का जो यहाँ पर नशा कर रहे हैं उनका ये कहना है कि यहाँ पर भी उनको मंशियात पहुँचाई जाती है। तमाम शहरियों का ये कहना है कि जंग इंतजामिया सूरत हाल पर नोटिस ले, मंशियात की इंतजाम सूरत हाल का नोटिस ले। बहुत शुक्रिया मुबश्शिर हसन नकवी तफसीलात से आगाह करने के लिए। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, फैसलाबाद में जंग रोड के इलाकों में सीवरेज मिसाइल, मकीनों को दी गई तिफल तसलियां काम न आई। मिसाइल की निशानदही के लिए खवातीन का वफ्द पहले AC दफ्तर और फिर वासा ऑफिस दरबदर। अफसरान ने मसले के हल के लिए वक्त मांग लिया। मज़ीद तफसीलात जानेंगे रमजान मिर्जा से। जी रमजान बताएगा। 2 से 3 हफ्ते पहले जंग रोड पर एहतजाज हुआ जिसमें ना सिर्फ स्कूल के बच्चे मौजूद थे बल्कि इसके साथ साथ इलाके की खवातीन ने भी जंग रोड को ब्लॉक किया और सीवरेज के बायस जो मसाइल पैदा हो रहे थे उनकी निशानदही भी की। उस वक्त ना सिर्फ पुलिस और ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से असिस्टेंट कमिश्नर सिटी गए और एहतजाज को मौखर भी किया और वादा किया गया था कि 2 से 3 हफ्तों में मसला हल हो जाएगा, लेकिन ताहाल सूरत हाल वहीं पर है। खवातीन का वफ्द इस वक्त असिस्टेंट कमिश्नर सिटी से मिलकर आया, उनसे बात इस सवाल से करते हैं। मैडम ये बताइएगा, अभी भी इलाके में वही सूरत हाल है, सीवरेज के मसाइल वैसे ही हैं? सर अब जो हालात हैं वो पहले से ज़्यादा बदतर हैं। ठीक है, हमें तो प्रोटेस्ट करके बंदे को थोड़ी सी तसल्ली होती है, लेकिन जहाँ तक मैंने देखा है मुझे तो पहले से ज़्यादा घबराहट हो रही है, क्योंकि मैंने सुना है कि MD वासा और ये जो खुरम शहजाद साहब हैं इनके दरमियान में कोई चपकलिश है जिसकी वजह से MD वासा काम नहीं करवा रहा। तो अगर ऐसे ही चपकलिश चलती रही, मुझे लगता है अगर हमने प्रोटेस्ट किया है तो अब हमारे साथ कोई चपकलिश ना ये पाल लें और उसके बाद हमें भी कहें कि ठीक है ये डूब जाएं। जैसा कि मैं अभी अंदर वो AC सिटी साहब
से सुन के आई हूँ कि करोड़ों का जो फंड है वो दिया गया है। तो मैंने उनसे ये पूछा है कि अगर हमारा खुदा ना खासा कोई बंदा इसके नीचे आके मर जाता है, जैसे कि घर हमारे गिरने वाले हुए में, और अगर ये गिर के अगर कोई मर जाता है तो उसको कितना एक बंदे के हिसाब से देंगे। तो अगर ये इसी तरह से चपकड़ी चलती रही तो वाकई ये सारा का सारा फंड जो है, मुझे लगता है ये जो लोग मर जाते हैं ये उनको आगे फिर क्लैपिंग लेने के लिए या दाद देने के लिए। असिस्टेंट कमिश्नर सिटी ने इस वक्त क्या कहा है, अयूब बुखारी क्या कहते हैं मसले के हल के लिए? उन्होंने हमें तिफल तसलियाँ तो बहुत दी हैं, उन्होंने हमें तसल्ली दी है कि ठीक है मैं परसों आऊँगा, मैं खुद विजिट करूँगा। लेकिन सर विजिट करने का फ़ायदा, ये पहले भी विजिट कर चुके हैं, विजिट करने के बाद अगर कोई काम किया जाए तो फिर तो फ़ायदा है, लेकिन ये सिर्फ विजिट करेंगे। मसला ना हल हुआ तो फिर आपका आइंदा का क्या है अमल है, जो ख़वातीन क्या करेंगी? सर ये मैं बता कर आई हूँ उनको कि अगर हमारा मसला, सारी की सारी हमारे साथ जाने के लिए तैयार है, मोहल्ले से, इर्द गिर्द से, इलाके से, वो सारे कहते हैं एक दफ़ा हमें आवाज़ दें, हम अपनी चारपहियाँ बिछा लेते हैं वहाँ जाके, क्योंकि जिस किस्म के टूटे फूटे हमारे घर हो चुके हैं, हम यहाँ रहना हम वैसे ही रिस्क से खाली नहीं है। सर हमने वाकई आप जंग रोड पे आके, या ये जो मतलब जिला कौंसिल रोड है, यहाँ पे आके हमने अपनी चारपहियाँ अपने बच्चों को ला के यहाँ पे बिठा देना है, और यहीं पे फिर हमने जिस तरह वो जो वकील लोगों ने वहाँ पे किया था, तो हम वहाँ बैठ जाएंगे। कम अज़ कम ज़िंदगी तो सेफ़ है, बच्चे तो सेफ़ हैं। जी बिल्कुल, इस हवाले से इन्होंने एक बार फिर ये एक पैगाम दिया है कि अगर मसला हल ना हुआ तो एहतजाज एक बार फिर किया जाएगा, सड़कें बंद की जाएंगी। जी, मसला हल ना हुआ तो एहतजाज किया जाएगा। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, शोरकोट की सबसे पुरानी हाउसिंग कॉलोनी मसाइल का गढ़ बन गई। महकमा हाउसिंग के अफसरान दिफाते तक महदूद हो गए। हाउसिंग कॉलोनी के मुख्तलिफ प्लॉट्स में सीवरेज का पानी जमा हो गया, बीमारियां फैलने का खदशा। मजीद बात करेंगे शहजाद अली से। जी शहजाद, बताएगा शहरियों का क्या कहना है? पंजाब की कदीम तरीन तहसील शोरकोट की सबसे पुरानी हाउसिंग कॉलोनी जो है वो मसाइल का गढ़ बन चुकी है। शोरकोट की हाउसिंग कॉलोनी में सीवरेज का जो पानी है वो मुख्तलिफ प्लाट्स, मुख्तलिफ ग्राउंड्स में खड़े होने की वजह से जो इलाका मकीन ने शदीद परेशानी का सामना भी करना पड़ रहा है। इसी से मुख्तलिफ बीमारियाँ फैलने का भी खदशा है। तो मेरे साथ कुछ इलाका मकीन भी मौजूद हैं, इनसे जानते हैं। ये बताइएगा जो ये सीवरेज का पानी खड़ा है इसकी वजह से आपको किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा? जी इस कॉलोनी ਨੂੰ 50 साल तो ज़्यादा सा हो चुका है जो कि सीवरेज का इंतज़ाम नहीं है, और ना ही दफ्तर वाले चक्कर लगाते हैंगे, और प्लाटा में गंदा पानी हमेशा खराब रहता है, और इसमें गंदगी और मच्छर का, खटमल का बहुत ख़तरनाक बीमारी है जिसका इलाज नहीं है। और उन्हें कभी चक्कर ही कभी नहीं लाया दफ्तर वाले जंग वाले, लिहाजा इसका इंतज़ाम किया जाए। जी बिल्कुल, इनका कहना था कि जो यहाँ पे आपके सीवरेज का पानी खड़ा है इसकी वजह से मुख्तलिफ बीमारियाँ भी फैलने का खदशा है, साथ बदबू की वजह से ताफन भी फैल रहा है। तो महकमा हाउसिंग के जो अफसरान हैं वो सिर्फ दफातर तक महदूद होकर रह गए हैं, और अगर यहाँ पे आते हैं तो सिर्फ यहाँ से आके। बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। खबर शामिल करें, नादरा और महकमा सेहत टोबा की नाअहली, वैक्सीन लगवाई कोई और सर्टिफिकेट मिला किसी और का। शहरियों को वैक्सीन लगवाने के गलत सर्टिफिकेट जारी होने लगे। वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट की गलतियां कौन दुरुस्त करेगा? नादरा और महकमा सेहत एक दूसरे पर जिम्मेदारी डालने लगे। मज़ीद तफसीलात जानेंगे ब्यूरो चीफ तैयब सैफ से। जी तैयब बताएगा। टोबा टैक्सी में नादरा और महकमा सेहत की नाअहली का खमियाजा शहरियों को भुगतना पड़ रहा है, और ख़ास तौर पर वो शहरी जिन्होंने बैरून मुल्क रोज़गार के लिए जाना है, उन तमाम को मुश्किलात का सामना इस वक्त करना पड़ रहा है। और इस वक्त टोबा टैक्सी में सैकड़ों ऐसे शहरी हैं जिनकी जानिब से शिकायत दर्ज कराई गई है, नादरा के अंदर भी और महकमा सेहत के अंदर भी, कि आखिर उन्होंने जिस वैक्सीन की अपने आप को डोज लगवाई है उनको उसी का ही जो सर्टिफिकेट है वो जारी किया जाए। जबकि यहाँ पर सूरत हाल थोड़ी सी मुख्तलिफ नज़र आ रही है कि वो तमाम शहरी जिन्होंने फाइजर या एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन लगवाई थी, मगर उनको नादरा की जानिब से साइनोवैक या पाकवैक का जो सर्टिफिकेट है वो जारी किए जा रहे हैं, जिसकी वजह से उनको बाहर जाने की इजाज़त नहीं मिल रही, और ना ही उनका जो वीज़ा है वो एक्सटेंड किया जा रहा है। इस हवाले से जब हमारी नादरा हुकाम से और महकमा सेहत हुकाम से बात हुई तो दोनों एक दूसरे के ऊपर मलबा डालते हुए दिखाई दिए हैं, जबकि किसी ने भी सरकारी मौक़िफ़ देने से गुरेज़ ज़ाहिर किया है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि नादरा हुकाम का ये कहना है कि महकमा सेहत की जानिब से जो भी डाटा हमारे पास आता है हम उसी डाटा के हिसाब से जो नादरा सर्टिफिकेट है वो किसी भी शहरी को जारी कर दिया जाता है। लेकिन जो महकमा सेहत का काम है उनका ये कहना है कि हम सिर्फ़ और सिर्फ वही डाटा जारी करते हैं जो हमने वैक्सीन लगाई होती है, इसके अलावा हम किसी किस्म का जो डाटा है वो जारी ही नहीं करते। अगर कोई ह्यूमन एरर आता है, कोई क्लैरिकल मिस्टेक आती है, वो नादरा की जानिब से आती है, जबकि हम बिल्कुल एक्यूरेट डाटा जारी करते हैं। जबकि दोनों महकमों की लड़ाई के अंदर जो आम शहरी हैं वो इससे ख्वार हो रहे हैं, और तमाम तर शहरियों का ये मुतालबा है कि आखिर इस
اس حوالے سے کوئی میکانزم بنانا چاہیے جس سے وہ تمام لوگ جنہوں نے باہر جانا ہے یا کسی بھی قسم کی غلطی کی وجہ سے وہ سفر کر رہے ہیں تو اس کا خمیازہ ہونا چاہیے، اس کا کوئی ازالہ ہونا چاہیے۔ اس وقت شہریوں نے مطالبہ کیا ہے ڈی سی اے سے کہ اس حوالے سے بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ چنیوٹ ڈپٹی کمشنر سید مسعود نعمان کا موبائل ویکسینیشن ٹیمز کی ورکنگ کا جائزہ لیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر نے موزہ عزیز تحصیل چنیوٹ کا دورہ کیا۔ ضلع میں کورونا ویکسین لگانے کا عمل تیزی سے جاری ہے۔ موبائل ویکسینیشن ٹیمز گھر گھر جا کر لوگوں کو ویکسین لگا رہی ہے۔ اب تک 3,37,918 افراد کی ویکسینیشن کی جا چکی ہے۔ آپ کو اس حوالے سے آگاہ کر رہے ہیں کہ چنیوٹ میں ڈپٹی کمشنر سید مسعود نعمان کا موبائل ویکسینیشن ٹیمز کی ورکنگ کا جائزہ لیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر نے موزہ عزیز تحصیل چنیوٹ کا دورہ کیا۔ ضلع میں کورونا ویکسین لگانے کا عمل تیزی سے جاری ہے۔ موبائل ویکسینیشن ٹیمز گھر گھر جا کر لوگوں کو ویکسین لگا رہی ہیں۔ اب تک 3,37,918 افراد کی ویکسینیشن کی جا چکی ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں اس حوالے سے چنیوٹ میں ڈپٹی کمشنر سید مسعود نعمان کا موبائل ویکسینیشن ٹیمز کی ورکنگ کا جائزہ لیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر نے موزہ عزیز تحصیل چنیوٹ کا دورہ کیا۔ ضلع میں کورونا ویکسین لگانے کا عمل تیزی سے جاری ہے۔ موبائل ویکسینیشن ٹیمز گھر گھر جا کر لوگوں کو ویکسین لگا رہی ہے۔ اب تک 3,37,918 افراد کی ویکسینیشن کی جا چکی ہے۔ آپ کو اس حوالے سے آگاہ کریں چنیوٹ میں ڈپٹی کمشنر سید مسعود نعمان کا موبائل ویکسینیشن ٹیمز کی ورکنگ کا جائزہ لیا گیا۔ مانیٹرنگ رپورٹس میں سمندری کے سرکاری اسکول کا اللہ ہی حافظ۔ کسی اسکول میں کمپیوٹر لیب کو تالے تو کسی اسکول میں گندگی کے ڈھیر۔ ٹیچرز اور کلیریکل سٹاف کی غیر حاضریاں بھی رپورٹ ہوئیں۔ ڈی او سیکنڈری ایجوکیشن فیصل آباد طاہر صدیقی نے سمندری کے 7 اسکول سربراہان کو شوکاز نوٹسز بھجوا دیے۔ مزید تفصیلات جانیں گے جہانگیر اشرف سے۔ جہانگیر بتائے گا۔ جی، ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفس کی سمندری کے حوالے سے رپورٹ سامنے آئی ہے جس میں سمندری کے اسکولوں کا اللہ ہی حافظ ہے، کیونکہ وہاں پر اکثر اسکولز ایسے ہیں جن کی متعدد شکایات جو ہیں وہ سامنے آئی ہیں۔ محکمہ تعلیم کی طرف سے کارروائی کرتے ہوئے سمندری کے 7 اسکولز کو وہاں پر سربراہان کو شوکاز نوٹسز جاری کیے گئے ہیں۔ ان کی نیگلیجنس پر اور ان کی جو پرفارمنس ہے اس کو بہت ہی پور پرفارمنس قرار دیا گیا ہے ڈی او سیکنڈری آفس کی طرف سے۔ اس حوالے سے جو رپورٹ سامنے آئی ہے مانیٹرنگ، اس میں کہا گیا ہے کہ وہاں پر اکثر اسکولز کی کمپیوٹر لیب جو ہے وہ غیر فعال ہیں، تالے لگے ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ صفائی ستھرائی کی جو صورتحال ہے، کلاس روم سمیت اسکول کی اکثر جگہوں پر آپ کو صفائی ستھرائی جو ہے اس کی ناقص صورتحال اور کوڑا کرکٹ جو ہے وہ جہاں جمع نظر آتا ہے۔ جبکہ اس کے علاوہ حاضریاں جب چیک کی گئی مانیٹرنگ کے دوران تو وہاں پر نہ صرف جو ٹیچر تھے اور کلریکل سٹاف تھے ان کی بھی غیر حاضریاں سامنے آئی، اور اس حوالے سے اکثر جگہوں پر غیر حاضریاں جو تھی وہ نہ تو حاضریاں لگی ہوئی تھیں، ٹیچرز کی غیر حاضریاں سامنے آئی۔ بہت شکریہ جہانگیر اشرف تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ آگے بڑھتے آپ کو بتائیں فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت کے الیکشن 2021-22 کے لیے گہما گہمی عروج پر حتمی فہرستیں لگا دی گئی۔ الیکشن میں 4,032 ممبران ووٹ کاسٹ کریں گے۔ مزید تفصیلات جانیں گے بلال ڈوگر سے۔ جی بلال بتائے گا۔ جی بالکل، حسب چیمبر کامرس اینڈ انڈسٹریز کے الیکشن 2021-22 کے لیے گہما گہمی جو ہے اپنے عروج پہ ہے، اور اگر ہم بات کریں کیونکہ آج 21 اگست کو حتمی فہرستیں ویزا کی جانی تھی تو حتمی فہرستیں ویزا کر دی گئی ہیں۔ ٹوٹل 4,032 جو ممبران ہیں وہ ووٹ کاسٹ کر سکیں گے۔ ایسوسیٹ کے لیے 3,052، جبکہ کارپوریٹ کے لیے 980 جو ممبران ہیں ان کی حتمی منظوری ملی ہے جو کہ اپنا ووٹ کاسٹ کر سکیں گے۔ اور 15 ستمبر کو کارپوریٹ کا، 15 ستمبر کو ایسوسیٹ، جبکہ 17 ستمبر کو مخصوص نشست کے لیے ووٹنگ جو ہے وہ 4,032 ممبران جن کی لسٹیں منظور ہوئی ہیں وہ کر سکیں گے۔ اور یہ ایک ٹھیک ہے بلال، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا۔ فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت کی ایگزیکٹو کی ایمرجنٹ میٹنگ کا اہتمام کیا گیا۔ صدر حافظ احتشام جاوید کی صدارت میں میٹنگ کا انعقاد کیا گیا۔ ایگزیکٹو کمیٹی ممبران نے شرکت کی۔ مزید تفصیلات جانیں گے بلال ڈوگر سے۔ جی بلال بتائے گا اجلاس کا احوال۔
ایوان صنعت تجارت کی ایمرجنٹ میٹنگ جو ہے اس کا انعقاد کیا گیا، جس کی صدارت فیصل چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کے صدر حافظ شام جو نے ورچولی زوم کے اوپر کیا، جبکہ چیمبر کے اندر سینئر نائب صدر چودھری طلب محمود موجود تھے۔ اس کے اندر خاص طور پر الیکشن کمیشن کی باڈی جو ہے ان میں سے ایک استعفے کے بعد نئے ممبر کے اضافے کے حوالے سے جو ہے وہ نوٹیفیکیشن وہ بھی ممبران نے منظوری دی۔ جو ہمارے ساتھ موجود ہیں ان سے بات کریں۔ جو ایمرجنٹ میٹنگ بھی آج بلائی گئی، اس میں کچھ منظوریاں بھی لی گئی، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ جی بہت شکریہ، یہ روٹین کی میٹنگ تھی، اس میں وہ آتم منیر صاحب نے ذاتی وجوہات کی بنا پہ استعفیٰ دیا تھا، وہ روٹین میٹر ہو جاتا ہے، تو ان کی جگہ پہ ہم نے چودھری نواز صاحب کو ایز ممبر الیکشن کمیشن انجیکٹ کیا ہے، اور اس کے بعد ہماری وہ ایڈیٹر صاحب کی منظوری تھی وہ لی ہے، بس سمپل۔ اس کے علاوہ آنے والے دنوں میں بھی میٹنگز آ رہی ہیں، الیکشن آ رہا ہے، بلکہ بڑی گہما گہمی ہے، تو کیا کہیں گے کس حد تک الیکشن کمیشن کے ممبران ان کے اوپر کر رہے ہیں کہ یہ بالکل شفاف طریقے سے عمل ہو؟ یہ پورا شہر جانتا ہے جی، ماشاءاللہ یہ بڑے سیزنڈ آدمی ہیں، سارے ایکس پریزیڈنٹس ہیں اور بہت سیزنڈ آدمی ہیں، ان کی کارکردگی ان کا سارا شہر گواہ ہے، اور بلا شبہ یہ ایکسیلنٹ الیکشن ہوگا اور بالکل شہر کے ہر بندے کو حق ہے اس میں۔ بہت شکریہ بلال تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ خبر شامل کرے جھنگ میں ڈی ایچ کیو اسپتال کے شعبہ کے انچارج اسپیشلسٹ ڈاکٹر فاروق حسین کورونا کا شکار ہو کر زندگی کی بازی ہار گئے۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں، جھنگ میں ڈی ایچ کیو اسپتال کے شعبہ آئی کے انچارج اسپیشلسٹ ڈاکٹر فاروق حسین کورونا کا شکار ہو کر زندگی کی بازی ہار گئے۔ اسی پر بات کریں گے مبشر حسن نقوی سے، جو بتائے گا۔ جی بالکل انتہائی افسوسناک خبر ہے کہ جھنگ کے ڈی ایچ کیو اسپتال میں جو آئی ڈپارٹمنٹ ہے اس کے ہیڈ ہیں ڈاکٹر فاروق حسین، وہ جو ہے وہ انتقال کر گئے ہیں۔ ان کی جو فیملی ہے ان سے بات ہوئی ہے تو ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ لاہور میں زیر علاج تھے اور کورونا وائرس کا شکار ہوئے تھے، اور اس سے پہلے جھنگ کے پرائیویٹ ہسپتال میں بھی ان کا علاج معالجہ جاری تھا، تاہم ان کی حالت نازک ہونے پر ان کو لاہور لے جایا گیا اور وہ وینٹیلیٹر پر تھے، تاہم آج کورونا کے باعث جو ہے وہ آج زندگی کی بازی ہار گئے ہیں، تاہم ان کی میت جو ہے وہ جھنگ میں منتقل کی جائے گی، جس کے بعد جنازے کا اعلان بھی کیا جائے گا۔ تاہم جیسے ہی یہ خبر سامنے آئی ہے، ڈی ایچ کیو ہسپتال میں جتنے ڈاکٹرز ہیں صاف ہیں، وہ خاصے غمزدہ ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ انتہائی سینئر ڈاکٹر تھے، انتہائی شفیق ڈاکٹر تھے، جو کورونا وائرس کا شکار ہو کر زندگی کی بازی ہار گئے ہیں۔ تاہم اس حوالے سے یہ بتاتا چلوں کہ کورونا وائرس میں خاصی تیزی آ رہی ہے، اور اس وقت جھنگ میں جو زیر علاج مریض ہیں ان کی تعداد 136 ہے، جبکہ ڈی ایچ کیو اسپتال میں بھی 20 افراد زیر علاج ہیں۔ جی بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ جھنگ کے کاشتکاروں کے لیے اچھی خبر، ایک سیزن میں ہوگی 2 پیداوار اور وہ بھی سبسڈی پر۔ محکمہ زراعت کی جانب سے مخلوط کاشت پروجیکٹ پر کام شروع کر دیا گیا۔ مزید تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندہ اویس خان سے، جو اویس بتائے گا۔ بالکل جھنگ میں کاشتکاروں کے لیے اچھی خبر ہے کہ محکمہ زراعت کی جانب سے مخلوط کاشت کرنے پر کماد کے کاشتکاروں کو 1 ایکڑ پر 5,000 روپے تک کی سبسڈی فراہم کرنے کی فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے محکمہ زراعت کی جانب سے اہم پروجیکٹ ہے جو شروع کیا گیا ہے۔ محکمہ ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت اختر حسین کے مطابق کماد کے ساتھ ساتھ کنولا اور دیگر سبزیوں کی کاشت کرنے پر کاشتکاروں کو جو ہے وہ سبسڈی فراہم کی جائے گی۔ یہ سبسڈی جو رجسٹرڈ کاشتکاروں کو فراہم کی جائے گی، 5 ایکڑ تک کاشتکار جو ہیں سبسڈی سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ محکمہ زراعت کے مطابق ستمبر کاشت کرنے والے کماد کے کاشتکار ہیں ان کو بھی اس پروجیکٹ کے اندر شامل کیا جائے گا۔ محکمہ زراعت کے مطابق کاشتکاروں کو سبسڈی فراہم کی جائے گی۔ بہت شکریہ اویس خان تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ کلین اینڈ گرین پاکستان کے تحت ایم پی اے فردوس رائے کی جانب سے نجی اسکول میں پودے لگائے گئے۔ مزید تفصیلات جانیں گے فضیل احمد سے، جی فضیل بتائے گا۔ جی بالکل کلین اینڈ گرین پاکستان کے تحت آج جو ایم پی اے ہیں پی ٹی آئی کی فردوس رائے، ان کی جانب سے نجی اسکول کے اندر پلانٹیشن کی گئی ہے اور بچوں کو ساتھ لے کر پودے لگائے گئے ہیں تاکہ جو پاکستان کے بچے ہیں ان کو پتہ چل سکے کہ پودوں کی اہمیت کیا ہے اور وہ بھی اپنی زندگی میں اپنے حصے کا جو درخت ہیں وہ لگاتے رہیں تاکہ پاکستان کے ماحول کو صاف ستھرا رکھا جا سکے۔ ایم پی اے اور سول سوسائٹی جو ہے ان کی جانب سے بھی اس میں حصہ ڈالا جا رہا ہے۔ خاص طور پر پی ایچ اے کی جانب سے یہ جو پودے ہیں وہ گفٹ کیے جا رہے ہیں اور پاکستان کے ماحول کو صاف ستھرا بنانے کے لیے پی ایچ اے جو ہے وہ بھی اپنا کردار ادا کر رہا ہے۔ فردوس رائے میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہوں کیا کہتی ہیں اس حوالے سے۔ جی میڈم بتائیے گا کیا کہیں گی کلین اینڈ گرین پاکستان کے تحت جو پودا لگایا گیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ عمران خان صاحب کا یہ ویژن ہے، ہمارے وزیر اعظم کا یہ ویژن ہے کہ کلین اینڈ گرین پاکستان، اس حوالے سے ہم 3 سال سے اس کے اوپر کام کر رہے ہیں۔ الحمدللہ لوگوں نے بہت اس کی پذیرائی ہوئی، لوگوں نے بڑے ذوق و شوق سے اس میں حصہ لیا ہے
اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جو پی ایچ اے اور باقی ایڈمنسٹریشن کے لوگ ہیں انہوں نے بھی بھرپور حصہ لیا ہے، اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ کار خیر ہے، صدقہ جاری ہے، ہم سب کو ملنا چاہیے۔ اس کی اویئرنیس کے لیے آج ہم ایک اسکول، سٹی اسکول، یہ سول لائن برانچ ہے، یہاں میں پہنچی ہوں اور میں نے یہاں پہ پیرنٹس کے ساتھ میٹنگ بھی کی، بچوں کو بھی بتایا کہ پودوں کی اہمیت سے آگاہی دی جا رہی ہے۔ بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ صوبائی وزیر حافظ ممتاز احمد نے گورنمنٹ ہائی اسکول نمبر 2 میں واٹر فلٹریشن پلانٹ کا افتتاح کر دیا۔ مزید تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندہ وقاص جمیل سے۔ جی وقاص بتائے گا۔ جی بالکل، گورنمنٹ ہائی اسکول نمبر 2 میں واٹر فلٹریشن پلانٹ کا جو ہے افتتاح کیا گیا ہے۔ صوبائی وزیر ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن حافظ ممتاز اور سی او ایجوکیشن علی احمد سیان، ساتھ ساتھ اسسٹنٹ کمشنر سمندری فیصل سلطان صاحب بھی یہاں پر موجود ہیں۔ ان سے اس حوالے سے جانتے ہیں، سر کیا کہیں گے آج کی تقریب کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ محرم شریف کا مہینہ بھی ہے اور لکیلی اسی مہینہ میں آج 12 محرم الحرام کو آج ہمیں یہ موقع ملا کہ ہم اس فلٹریشن پلانٹ کا افتتاح کرنے جا رہے تھے۔ اس میں فلٹریشن پلانٹ میں بچوں کو پانی کا بڑا مسئلہ تھا، جس اسکول کے اندر سب سے لارجسٹ اسکول ہے جو پوری تحصیل سمندری کا۔ اس میں اسپیشلی کریڈٹ جاتا ہے نواز کے موقع صاحب کو، سی او صاحب فیصلہ آباد سے تشریف لے کے آئے، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو اس کے ساتھ ساتھ جو آج ہم نے ایک نیا اناؤنس کیا ہے، وہ جو ملٹیپل ہال تھا کافی سالوں سے بھرنا تھا، وہ ایز اے چیریٹی ہم اس کو بنا رہے ہیں سب مل جل کر، تو انشاءاللہ وہ بھی 6 منتھ کے اندر انشاءاللہ کمپلیٹ ہوگا۔ جی بالکل، واٹر فلٹریشن پلانٹ کا افتتاح کیا کے ساتھ ساتھ جو ملٹیپل ہال ہے اس کی تکمیل کا بھی جو ہے وعدہ کیا گیا ہے، اور حافظ صاحب کی جانب سے کہا ہے کہ 6 ماہ کے اندر جو ہے وہ اس کو۔ بہت شکریہ وقاص تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔